حضرات مومنین رامپور کی طرف سے جو جشن صبر و وفا کی محفل ہر سال کی طرح اس سال بھی ہونے والی تھی، کرونا وائرس کی وجہ سے ملتوی کر دی گئی۔ اس محفل پر نور میں جو بیرونی شعراء اکرام شرکت کر رہے تھے ان کے اسماء گرامی اس طرح ہیں: جناب امین آدمی صاحب، جناب محب مورانوی صاحب، جناب علی عباس صاحب چھپربی، جناب عامر فیض آبادی صاحب، جناب ظہیر سلطان پوری صاحب اور دیگر مقامی شعراء اکرام بھی اس محفل پرنور میں اپنا کلام پیش کرتے۔ لہٰذا بحالت مجبوری یہ محفل ملتوی کی گئی۔ چند شعر حضرات میں بارگاہ امامت میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں: کہ دم سے تمہارے صاحب ایمان ہیں حسین، دم سے تمہارے صاحب ایمان ہیں حسین، دنیا میں آج جتنے مسلمان ہیں حسین، اور انسانیت کو بخشے گئے ہیں جو حوصلے، انسانیت کو بخشے گئے ہیں جو حوصلے، قدموں پہ آپ کے سبھی قربان ہیں حسین، قدموں پہ آپ کے سبھی قربان ہیں حسین۔ اور ایک مطلع چند شعر اور ملاحظہ کریں: کہ باطل کا نام سارے جہاں سے مٹا گئی، مظلومیت حسین کی دنیا پہ چھا گئی، اور فسق و فجور کفر و ضلالت کے دور میں بس ایک حسینیت تھی جو امت بچا گئی، اور اب بھی یرق قرق ہے ندامت سے القما، ایک پیاس کل جہاں کو سمندر بنا گئی، اور بازو کٹا کے حضرت عباس کی وفا، اور دنیا کو زندگی کا سلیقہ سکھا گئی، اور کھاتے ہی تیرے ہرملا معصوم کی ہنسی، توقیر دین ختم رسول کو بڑھا گئی۔ مختم لائزہ کریں حضرات: کہ تنویر یہ حسین کی محفل خدا گوا، ایمان کے چمن میں حسین گل کھلا گئی۔ اور دو مطلے اور ملاحظہ کریں حضرات: کہ سب پہ ہیں آپ کے احسان حسین ابن علی، ہیں جو دنیا میں مسلمان حسین ابن علی۔ دوسرا مطلع ملاحظہ کریں کہ محمد مصطفیٰ مولا علی شبیر کہتے ہیں، مسلمان آپ کو اسلام کی تقدیر کہتے ہیں۔